अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राहिला खान। आज मैं आप लोगों से आज़ाद कश्मीर की एक अहम मसले पर बात करना चाहती हूँ। जिस तरह से दीगर कई मसाइल से हमारी रियासत जो है मुतासर है, इसी तरह से ये भी एक अहम मसला है जिस पर एक सदी होने को है, कोई तवज्जो नहीं दी गई। ये मसला है आज़ाद कश्मीर में गार्बेज पिकिंग यानी कचरा उठाने का कोई मरबूत मुनज़्ज़म निज़ाम कायम नहीं है। आज़ाद कश्मीर का रकबा 4,415 मरबा किलोमीटर और आबादी 40 लाख से ज़्यादा है। माहिरीन कहते हैं कि हर शख्स रोज़ाना 0.4 किलोग्राम कचरा पैदा करता है, यानी तकरीबन आधा किलोग्राम। और अगर 40 लाख आबादी के हिसाब से अगर हम बात करें तो आज़ाद कश्मीर में रोज़ाना तकरीबन 1600 टन कचरा पैदा किया जाता है। अंदाज़ा कर लें कि इतनी ज़्यादा मिकदार में टनों के हिसाब से पैदा होने वाला कचरा आखिर किधर जाता है। क्या हम उसको जिस तरह से जदीद और तरक्की याफ्ता ममालिक में गार्बेज पिकिंग का निज़ाम कायम है, क्या उस तरह से हम उसको वेस्ट कर रहे हैं? और अगर नहीं तो वो कितना हमारे माहौल को बुरे तरीके से मुतासर कर रहा है। इस पर आज हम बात करते हैं। पिछले दिनों मुझे ऐसे लगा था कि अवामी एक्शन कमेटी ने अपने 38 मुतालबात में जिस तरह से बाकी तमाम मुतालबात को बहुत अहम समझ कर हुकूमत से जो है एहतजाज, लॉकडाउन और एहतजाज और लॉन्ग मार्च की कॉल का जो है ना वो 25 सितंबर 2025 को सिलसिला शुरू हुआ था। मैं समझ रही थी कि ये भी एक अहम मुतालबा है जो कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने अपने मुतालबात में शामिल किया है। मुज़ाकराती टीम और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान जो माहिदा तय पाया उसके पॉइंट्स को मैंने बड़े तफसील से मैंने पढ़ा, लेकिन मुझे कोई इस तरह सा का पॉइंट वहां पर नजर नहीं आया। बहरहाल अगर नहीं आया तो अभी भी ये मुतालबा किया जा सकता है। और इसका तरीकाकार क्या है, मैं अपनी तरफ से कुछ तजावीज़ देना चाहती हूँ। आज़ाद कश्मीर में चूंकि अंजुमन ताजरान बहुत मुतहर्रिक हैं और ये जो काम है ये लोकल गवर्नमेंट के काम होते हैं, तो क्या आज़ाद कश्मीर में लोकल गवर्नमेंट अंजुमन ताजरान के साथ मिलकर या अंजुमन ताजरान लोकल गवर्नमेंट के साथ मिलकर इस निज़ाम को कायम करने के लिए कोई पेशरफ्त कर सकते हैं? तो जी हाँ, ये बहुत आसान है। ज़राए ज़रूरत हैं, रिसोर्सेज चाहिए, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी जो है अवेयरनेस और शऊर और एफर्ट चाहिए। आगे बढ़ने से पहले मैं ये बताना चाह रही हूँ कि कचरे की कितनी अक़साम होती हैं। लोगों को बताया जाए कि वो कचरे की अक़साम के हवाले से उसको अलग अलग करके कूड़ादान में डालें। तो कचरे की पहली किस्म होती है गीला कचरा, ऑर्गेनिक वेस्ट, जो कि खुराक जिस तरह की भी कि हम खुराक खाते हैं उससे हासिल होता है। खुराक के जो बचे कुचे बाकियात और फ्रूट, फलों के छिलके, सब्जियां जो हम फेंकते हैं वो सारी चीज़ें शामिल हैं। देहातों में तो इसका कोई मसला नहीं है। देहातों में इसको लोग अपने घरों में जो जानवर वगैरह रखते हैं उनको खिलाते हैं या इनको खेतों में फेंक देते हैं। और ये मुफीद है, खेतों में फेंकने से भी इससे फ़ायदा हासिल होता है क्योंकि ये मट्टी में शामिल हो जाता है और मट्टी की जरखेज़ी में शामिल इजाफा करता है और इसे ऑर्गेनिक खाद भी कहा जाता है। और दूसरा किस्म का जो कचरा है वो उसे रिसाइकल वेस्ट कहा जाता है, यानी ऐसा कचरा, ऐसा वेस्ट जिसको हम दोबारा से इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसमें प्लास्टिक से बनी हुई अशिया, बोतलें, कांच के बनी हुई चीज़ें और इसके अलावा जो धातु से बनी हुई कागज़ और गत्ते की बनी हुई चीज़ें, धातु में टिन, लोहा और इस तरह के दीगर जो धातें हैं वो शामिल हैं। तीसरे नंबर पे आने वाला कचरा जनरल वेस्ट, जो कि ख़तरनाक होता है, जिसका ना कोई फ़ायदा है और जो अगर इसी तरह से पड़ा रहे तो आलूदगी में भी इजाफा करता है और बदबू पैदा करता है। इस कचरे में मुख्तलिफ किस्म की बैटरियाँ तो हमारे अस्पतालों से रोज़ाना की बुनियाद पे फुजला निकाला जाता है, फेंक दिया जाता है। और इसके अलावा टूटे हुए कांच वगैरह और घरों में जो ख़वातीन बच्चों की नैपियाँ, पैम्पर्स वगैरह होते हैं, इस तरह के कचरा जो है वो जिसका कोई फ़ायदा नहीं है और जो बदबू और आलूदगी में इजाफा करता है। अब इन 3 तरह के कचरे को डिस्पोज ऑफ करने के लिए लोगों को एजुकेट किया जाए कि वो हर घर में 3 तरह के कूड़ादान रखें। कूड़ादान की पहचान के लिए 3 तरह के मुख्तलिफ रंग इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जैसे सब्ज़, काला, ब्राउन या सुर्ख या कोई भी 3 तरह के रंग जो है मुख्तस किए जाएं। यानी कि सब्ज रंग में हमने रिसाइकल वेस्ट डालना है और काले रंग के कूड़ादान में हमने ऑर्गेनिक यानी फूड वेस्ट डालना है और आगे उसको कहाँ फेंकना है या जानवरों को खिलाना है ये इंसान की अपनी उस पर मुनहसर है। तीसरे रंग का जो कचरा है उसको भी एक अलग रंग यानी काले रंग का या सुर्ख रंग का डस्टबिन है उसमें डाल दिया जाए। अब इसको उठाने का निज़ाम क्या कायम करना है, इस पर हम बात करते हैं। मैंने अक्सर देखा है देहातों में जो नदी नाले, बरसाती नाले, मौसमी नाले होते हैं, बल्द वगैरह जो लोगों ने निकाले होते हैं, यानी पानी के गुजरने का रास्ता, तो घरों का कचरा उठाकर लोग नदी नालों में और बरसाती नालों में फेंक देते हैं। और जब बारिशें होती हैं, नदी नाले चढ़ते हैं, इनमें तुगिया नहीं आती है और जो कुदरती रास्ते ब्लॉक होने की वजह से पानी जो है इर्द गिर्द के अहाते में आता है, इससे हादसात भी होते हैं।
اور شہروں میں صورتحال یہ ہے کہ شہروں کے سامنے سے جو سامنے سے صفائی کی جاتی ہے اور کچرا اٹھا کر پچھواڑے میں پھینک دیا جاتا ہے، اور شہروں سے گزرتے ہوئے بھی اکثر بدبو آ رہی ہوتی ہے۔ یہ صورتحال ہے ہمارے علاقے کی، چھوٹے سے علاقے کی۔ تو اس پر مزید آگے بات کرتے ہیں۔ میں نے بات کی تھی کہ انجمن تاجران جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ سے مل کر اس کچرے کو اٹھانے کے لیے جو ہے وہ لائحہ عمل طے کر سکتے ہیں، یا لوکل گورنمنٹ انجمن تاجران سے کوآرڈینیشن کر کے یہ کام کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اندازہ لگایا جائے کہ آزاد کشمیر میں دیہات کتنے ہیں، ان دیہاتوں کی ایک لسٹ بنائی جائے اور ہر دیہات سے 10 سے 20 افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی جائے جو دیہاتوں میں لوگوں کو، جیسے کہ میں نے بتایا کہ 3 اقسام کے کچرے کے حوالے سے اویئرنیس دیں اور ان کو پابند کریں کہ وہ 3 طرح کا کچرا جو ہے وہ الگ الگ ویسٹ بن میں ڈالیں، کوڑا دان میں ڈالیں، اور آرگینک جو ہے وہ تو وہیں پہ اس کا استعمال دیہاتوں میں ہی ہو جائے گا، لیکن جو 2 قسم کے کچرے ہیں وہ ہرگز زمین پر نہ پھینکیں۔ اور ان کو اٹھانے کے لیے جو ہے وہ یا تو کوئی پرائیویٹ کمپنیاں قائم کی جا سکتی ہیں یا کمیٹیاں بنا کر جو ہے وہ لوگوں سے فنڈ، اس کے اٹھانے کے چارجز ہوتے ہیں کہ ہر مہینے بعد ہم نے اگر آپ سے ڈسٹ بن اٹھانے ہیں تو اس کے ہم نے آپ سے چارجز لینے ہیں۔ اس کے لیے لوگوں کو قائل کیا جائے گا، شعور دینا ضروری ہے، ایجوکیٹ کرنا ضروری ہے کہ یہ ہمارے ماحول کی صفائی کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو دیہاتوں سے جو کچرا ہے وہ قریبی منڈیوں میں پہنچایا جائے، مارکیٹوں سے وہ تحصیل یا ڈویژن سطح پر بھیجا جائے جہاں پہ ریسائیکل پلانٹ یا جو ریسائیکل ویسٹ ہے اس کو دوبارہ سے استعمال میں لانے کے لیے فیکٹریاں قائم ہوں یا ریسائیکل پلانٹ قائم ہوں۔ آزاد کشمیر میں 3 ڈویژن ہیں، پونچھ، مظفر آباد اور میر پور۔ تحصیل کی سطح پر بھی ریسائیکل پلانٹ قائم کیے جا سکتے ہیں۔ بات ریسورسز کی ہے اور بات ول پاور کی ہے کہ ول حکومت کی ہے اگر وہ ایسا کام کرنا چاہتے ہیں اپنے علاقے کی ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ یہ کچرا اٹھانے کے لیے گاڑیاں کوئی کمپنی جو ہے وہ قائم کر سکتی ہے، کمپنی مزدور ہائر کرے گی، وہ ان کو روزگار دے گی اور لوگوں سے اس چیز کے چارجز لیے جائیں گے جس سے وہ اپنی اخراجات پورے کریں گے۔ اور جنرل اور ریسائیکل ویسٹ جو ہے وہ دیہاتوں سے تو آرگینک جو ویسٹ ہے وہ تو لانے کی ضرورت نہیں کیونکہ وہ دیہاتوں کے اندر ہی اس کا استعمال ہے، لیکن شہروں میں جو آرگینک ویسٹ ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ہوٹلز قائم ہیں، کمرشلائز ایریاز ہیں، وہاں پہ بہت زیادہ یہ کچرا اکٹھا ہوتا ہے آرگینک ویسٹ، وہ بھی اٹھایا جائے اور اس کو جا کے جو زرعی فارمز ہیں وہاں پہ اس کو ڈسپوز آف کیا جائے، یا پھر جو کھانے کا استعمال کے لائق اگر دوبارہ سے کھانے کے لائق اگر اس کو سمجھا جائے جانوروں کے لیے بھیج دیا جائے۔ ریسائیکل ویسٹ جس سے چیزیں بنانی ہیں دوبارہ سے فیکٹریوں میں اس کا تو استعمال ہے، لیکن جو جنرل ویسٹ جو خطرناک کچرا ہے جو بدبو چھوڑتا ہے جس سے ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ ہوتا ہے اس کو ٹھکانے لگانے کے لیے کوئی منظم نظام قائم کیا جائے۔ یہ کام ہم کر سکتے ہیں، یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے، اور اپنے ماحول کی صفائی کے لیے ہر گھر 100 200 300 روپے مہینے کے دیں تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم اپنے ماحول کو صاف رکھنے کے لیے اتنا کر سکتے ہیں کیونکہ آنے والے دور میں لوگ غربت اور خوراک کی کمی سے متاثر نہیں ہوں گے۔ سب سے زیادہ جس چیز سے ہم متاثر ہونے والے ہیں وہ ماحولیاتی آلودگی ہے، اس کے اثرات ہیں جو کہ ہم پر پڑنا شروع ہو چکے ہیں۔ بے ہنگم بارشیں ہو رہی ہیں، موسمیاتی بارشیں نہیں ہو رہی، پانی زمین میں جذب نہیں ہو رہا، ندی نالے گندے ہیں، دریاؤں ڈیموں میں ہمیں کچرا ہی کچرا نظر آتا ہے۔ جب سامن میں جولائی اگست میں بے انتہا بارشیں ہوتی ہیں اور طغیانی میں ہم دیکھتے ہیں کہ کچرے کے تھیلے پانی کے اوپر تیر رہے ہوتے ہیں اور پانی بہت گدلا جا رہا ہوتا ہے اور ساتھ کچرا ان کے اوپر تیرتا ہوا جا رہا ہوتا ہے، اور پانی اپنے قدرتی راستوں کو چھوڑ کر جو ہے وہ ارد گرد کے علاقے کو احاطے میں لیتا ہے اور حادثات رونما ہوتے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ میری رائے اگر اس کو کوئی اہمیت دے تو یہ حکومت تک بھی پہنچنی چاہیے، اور لوکل مقامی سطح پر انجمن تاجران لوکل گورنمنٹ کو اس چیز کا نظام قائم کرنے کے لیے تحریک دے سکتے ہیں اور خود بھی متحرک ہو کر یہ کام کروا سکتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتی کہ ہم مارکیٹوں کے اندر ایک ملازم رکھتے ہیں جو جھاڑو دیتا ہے اور پورے کلومیٹر رقبے کے اوپر پھیلے ہوئے شہروں کے اندر جھاڑو دیا جاتا ہے۔ اگر کچرا جو ہے وہ ہر شہر میں ہر دکان کے اندر جب ان کو اٹھانے کا نظام قائم ہو تو یہ ریاست کس قدر صاف ہو سکتی ہے، ہمارا ماحول کتنا صاف ستھرا ہو سکتا ہے۔ ہمارا علاقہ ٹورزم بیس ہے، ٹھیک ہے، اس میں بہت دور دور سے لوگ سیاح آتے ہیں سیر و تفریح کے لیے، لیکن ہم جب کسی ٹورسٹ پوائنٹ پہ جاتے ہیں تو سیاح یہی شکایت کرتے ہیں کہ علاقہ بہت خوبصورت ہے، سڑکیں بہت بری ہیں اور گندگی بہت زیادہ ہے۔ تو جب سیاح بھی اس چیز کے پابند ہوں گے کہ یہ ہم نے کرنا ہی کرنا ہے، اس کا جرمانہ ہونا ہے اگر کچرا اس طرح سے پھینک دیا جائے گا، ویسٹ بن لگے ہوں گے اور ویسٹ بن بھی 3 طرح کے ہوں گے، تو لوگ اپنی سمجھ کو شعور کو استعمال کرتے ہوئے اسی طرح سے تینوں کوڑا دان کا استعمال کریں گے۔ اور اس میں سب سے زیادہ ضروری ہے قوم کو شعور دینا اور اس چیز کے لیے ایجوکیٹ کرنا۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ اگر پانی کی بوتل پیتا ہے یا جوس پیتا ہے تو وہ اس بوتل کو اٹھائے یا جوس کے ڈبے کو اٹھائے ہوئے
ادھر ادھر گھومتا پھرتا ہے کہ مجھے جو ڈسٹ بن نظر آئے تو اس میں اس کو ڈالوں، میں زمین پر نہ پھینکوں۔ ایک بچے کو جب اتنا شروع سے ہی یہ شعور دیا جاتا ہے، بچوں کو ایجوکیٹ کیا جائے، ہمارے گھروں میں خواتین جو ہیں اپنے بچوں کو یہ تربیت دیں کہ کوڑا دان کی پہچان بھی ہو کہ کس قسم کے ہیں اور کس طرح کا ان کا استعمال کرنا ہے، تو یہ قوم جو ہے وہ بہت جلد ایجوکیٹ ہوگی اور بحیثیت قوم ہم دوسروں کے لیے مثال بن سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ راحلہ خان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔